बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच बात और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, सूरत हाल ये है आलमी मंजरनामे की कि इस वक्त तमाम की तमाम नज़रें बीजिंग पर मरकूज़ हैं और दो बड़ी आलमी ताकतें जो हैं वो एक दूसरे से मुलाकात कर रही हैं। सदर ट्रंप 2 रोज़ा दौरे पर इस वक्त चीन में मौजूद हैं। सदर शी जिनपिंग से मुलाकात और अगर दोनों की शख्सियात के बारे में बात की जाए तो ये सभी जानते हैं कि दोनों बिल्कुल मुख्तलिफ तबीयत की शख्सियात हैं, लेकिन फिर भी इसके बावजूद सदर ट्रंप ने कहा कि आप मेरे बहुत बेहतरीन दोस्त हैं और आपके साथ ताल्लुक़ और आपके साथ दोस्ती और आपके साथ मुलाकात मेरे लिए एजाज़ की बात है। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि आज जो आलमी अमन और मुआशी तरक्की को बरकरार रखने के लिए दोनों ममालिक के ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है, इस तरह का बयान दिया गया सदर शी जिनपिंग की जानिब से। और उन्होंने कहा कि इख्तलाफात के बावजूद दोनों ममालिक मिल रहे हैं तो फिर बकाए बाहमी और एहतराम और अमन के उसूलों पर चलना होगा। और इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो उन्होंने कहा कि हम एक दूसरे के हरीफ नहीं बल्कि शराकतदार बनने के लिए तैयार होना हमारे लिए ज़रूरत है, हमारे वक्त की ज़रूरत है। और देखना ये है कि क्या ये बातें जो हैं सदर ट्रंप इनके ऊपर अमल कर पाएंगे और इनको वो हज़म कर पाएंगे, क्योंकि कहने को तो वो बहुत कुछ कहते हैं। जैसे अभी भी उन्होंने सदर शी जिनपिंग के लिए बहुत ज़बरदस्त अल्फाज इस्तेमाल के लिए, चीन से ताल्लुकात के हवाले से उन्होंने बड़ी बातें की कि बड़े ज़बरदस्त ताल्लुकात हैं, कोई मुश्किल आ जाती है हम फ़ौरन हल निकालते हैं। लेकिन ऊँट किस करवट बैठता है ये अभी देखना बाकी है। इसके साथ साथ जो है आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से और ईरान तनाज़े के हवाले से भी बात हुई। आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों पर टैक्स नहीं होना चाहिए, इस बात पर जो है ज़राए कहते हैं कि दोनों की जानिब से इत्तफ़ाक़ हो रहा है। और अगर इत्तफ़ाक़ हो रहा है तो ईरान के साथ कैसे मामलात आगे बढ़ेंगे। और फिर इसके साथ साथ ये भी कहा गया ईरानी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से तो इस बात की टोटली तरदीद आ गई, लेकिन अमेरिका की तरफ से ये कहा गया कि किसी न किसी तरीक़ा से ईरान को आमादा किया जाए कि वो अमेरिका जो है वो चीन के ज़रिए से ईरान के मौक़िफ़ बदलने पर आमादा करे और चीन जो है वो मौक़िफ़ बदलने के लिए ईरान के ऊपर अपना असर व रसूख रखता है तो इसमें अपना ताउन करे। तो क्या सूरत हाल होती है इस सारी मुलाकात में? ईरान तनाज़ा, आलमी तजारती रुकावटें और टैरिफ मामलात और आलमी सप्लाई चेन, ये तमाम सूरत हाल, और इसी पर आज हम गुफ्तगू भी करेंगे। और इस मामले में एक नुक्ता जो है हम हरगिज़ नहीं भूल सकते और वो है ताइवान का मामला, ताइवान का मसला। और बारहा, बल्कि आज नहीं, आज से सालों पहले भी चीन ने यह कहा था कि अगर अमेरिका ताइवान को आज़ाद कराने की किसी किस्म की कोशिश करता है या कोई इस तरह का स्टंट दिखाता है तो फिर इसका मतलब जंग है। तो अभी की क्या सूरत हाल बनती है, इसी पर गुफ्तगू करने के लिए जो शख्सियात हमारे साथ मौजूद हैं उनका मैं आपसे तारुफ करा दूं। तो जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड गज़नफ़र अली साहब ने हमें ज्वाइन किया है, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, दिफा के साथ साथ सियासी मामलात को भी बड़े गौर से और बड़ी अमीक निगाह से देखते हैं। डॉक्टर वजिया सईद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर आलमी उमूर हैं। दोनों शख्सियात का शुक्रिया अदा करता हूँ। ब्रिगेड साहब, आपसे बात का आगाज़ करेंगे और सर फरमाइएगा ताउन या मुमकिन तसादुम, क्योंकि ट्रंप और शी मुलाकात, दो बड़ी ताकतें जो हैं वो मुलाकात कर रही हैं और दो बड़ी ताकतों के ताल्लुकात की समत का तयन क्या होगा इस मुलाकात के बाद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। असल में अभी तक जो चीज़ें आप देखें, जो ट्रंप साहब जो डेलीगेशन लेके गए उसके अंदर आपको पता है ज़्यादा जो तादाद है वो उन बिजनेसमैन की है जिनके साथ वो ट्रेड के ऊपर एम्फसाइज करना चाहते हैं। और गालिबन उन्होंने एक तरह से दुनिया को मैसेज देने की कोशिश की है कि वो अबनाए हुर्मुज़ या जो स्टेट ऑफ होर्मुज़ या दुनिया के अंदर जो तनाज़ात अमेरिका की वजह से शुरू हुए हैं, इसराइल की वजह से शुरू हुए हैं, उनको वो कोई सीरियसली नहीं ले रहे, बल्कि वो चीन के साथ अपने ताल्लुकात जो हैं वो ट्रेड के बाहमी तजारत के बेसिस पे बनाना चाहते हैं। लेकिन वहाँ जाके जो उन्होंने जो ट्रंप का जो आदत है, जो उन्होंने शी जिनपिंग की तारीफों के पुल बांधे, वो भी बेसिकली इसलिए है कि वो उनको अपनी समझते हैं किस तरह वो चाइना जो है उनकी टंग पे, उनकी कंडीशंस पे आ जाएगा। तो चाइना बड़ा मुदब्बर मुल्क है, उनकी क़यादत बड़ी सोच रखने वाली क़यादत है। वो इस किस्म की फ्लॉवरी गुफ्तगू से तो इम्प्रेस होंगे नहीं। अब जो कुछ ट्रंप ने कहा है उसका ज़्यादा एम्फेसिस इसी ट्रेड पर रहा है कि दोनों बड़े मुल्क हैं, तजारत कर सकते हैं, फ़ायदा हो सकता है। लेकिन उसके
تو مقابلے میں جو ابھی تک اس کے برعکس جو تقریر شی جی پنگ کی آئی ہے اس کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ انہیں پہلی بات یہ کہ انہوں نے کہا کہ دو بڑی طاقتیں ہیں، یعنی انہوں نے اسرائیل اپنا چائنا اور امریکہ کی جی ایک پیس کو انہوں نے ہائی لائٹ کیا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ جی ہم بڑی طاقتیں ہیں تو ہم دنیا کے تنازعات کو حل کر سکتے ہیں، ہمیں خطے کے تنازعات کو بھی حل کرنا چاہیے۔ اب صاف ظاہر ہے اگر آپ کی ٹریڈ کس طرح سے بغیر تنازع حل کرے آپ کی ٹریڈ چل سکتی ہے، بغیر تنازعات کا حل کرے تو آپ کی ٹریڈ نہیں چل سکتی۔ تو اس لیے انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ٹریڈ کا جو بینیفٹ ہے وہ اسی وقت ہوگا جب آپ کے تنازعات حل ہوں گے، اور وہ حل ہوں گے اس شکل میں جس شکل میں آپ کو یہ جو ساری چیز ہے یہ نظر آ رہی ہے کہ اس کے اندر ایسا کوئی لائے عمل بنایا جائے اسٹریٹ آف ہارمز کے حساب سے اور امریکن کے بلاکیڈ کے ہٹانے کے حساب سے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں ایک انڈیکیشن یہ بھی ہوگی کہ مستقبل میں اگر ایران کے حساب سے کوئی بات چیت ہوگی تو اس سے پہلے چائنا نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کو ایک رینیوڈ طریقے سے جو ہے وہ جو ہم دنیا کا امن ہے پیس ہے اس کے لیے بات کرنی چاہیے، اور جو مذاکرات ہو رہے تھے اس پہ یہ اندیا دیا گیا تھا کہ مذاکرات جو ہیں یہ کچھ اور ترقی کریں، کچھ اور آگے چلیں، اور اس کا اگلا ویلیو جو ہے ہڈن یہ تھا کہ وہ اسلام آباد ہی ہو اور پاکستان ہی ان کو کنڈکٹ کرے۔ تیسری چیز یہ تھی کہ جو امریکہ نے جو پابندیاں لگائی تھی چائنیز کمپنی پہ ٹیرف کے حساب سے، اس کے بارے میں یہ کہا گیا تھا، چائنا نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ جی میم ہم جو ہے وہ کسی بھی طور پہ اس بات کو برداشت نہیں کریں گے، یہ کمپنیاں اسی طرح کا پریشر لیں امریکن سینکشنز کا۔ تو اس لیے ان کمپنیوں کو چاہیے کہ اپنا کاروبار اسی طریقہ کار سے کریں جس طریقہ کار سے وہ پہلے کر رہی تھی، اور اگر انہوں نے کیا تو دین وی ول ٹیک اے نوٹس۔ تو یہ چیزیں ہیں جس کے اوپر بیس کر کے ابھی چونکہ مذاکرات مڈ وے ہیں اور اوپننگز نظر آ رہی ہیں، بات چیت میں کہوں گا کہ خوشگوار ماحول میں ابھی تک چل رہی ہے، آج کوئی ان کا اپنا ڈنر بھی ہے اور مذاکرات ہونے ہیں، تو جب اس کا ایک اعلامیہ سامنے آتا ہے جس کو باہمی اعلامیہ ہو، جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ہو، اور وہ پوائنٹ سامنے آتے ہیں تو پھر یہ پتہ چلے گا کہ کیا اسٹیٹ آف ہارمز کے فیوچر پہ بات ہوئی ہے، ایران کے ساتھ صحیح برگیڈ صاحب اسٹیٹ آف ہرمز کے حوالے سے اور جس سے آپ نے ٹریڈ کے حوالے سے بھی بات کی، میں اس حوالے سے آپ کے سامنے سوال رکھتا ہوں کیونکہ مجھے بریک پہ بھی جانا ہوگا، پھر میں ہمارے ساتھ ڈاکٹر وجیہ سعید صاحبہ بھی ہیں، ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں، اور واپس آ کر پھر میں آپ سے ٹریڈ کے حوالے سے بھی سوال کروں گا۔ ڈاکٹر وجیہ سعید صاحبہ فرمائیے گا، جیسا ابھی برگیڈ صاحب نے بھی کہا اور پوری تقریر بھی ہمارے سامنے ہے، اور انہوں نے کہا کہ صدر شی کی طبیعت کا اور جو ہے آتا اور جس طریقے سے عالمی امور کے ماہرین کرتے ہیں اور جس طرح سے ٹرمپ کی طبیعت کا کرتے ہیں، اور اس سارے معاملے میں ملاقات میں دیکھا جائے تو انہوں نے کہا چین کی طرف سے یہی کہا گیا کہ عالمی چیلنجز کا مقابلہ اور دنیا کو استحکام فراہم کرنا ہم دو عالمی طاقتوں کی ذمہ داری ہے، اور پھر انہوں نے کہا کہ کیا ہم اپنی دنیا اور اپنے عوام کے لیے روشن مستقبل تعمیر کر سکتے ہیں۔ ادھر سے تو تعریفیں ہو رہی ہیں، لیکن کیا یہ سوال جو صدر شی جنگ کی جانب سے اٹھائے گئے ہیں امریکہ ان کے اوپر کوئی عملی اقدامات کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے؟ احسن، پہلی بات آپ یہ دیکھیے کہ صدر شی جن پنگ نے آج جو سٹیٹمنٹ دی ہے وہ بہت اہم ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین اور امریکہ دنیا کی دو بڑی طاقتیں ہیں، اور میں واقعہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ امریکہ اگر ایک واحد سپر پاور تھا تو اس کے بعد اگر اس وقت کوئی دوسری سپر پاور ہے تو وہ چین ہے۔ چین بہت آگے جا چکا ہے، ایشین ٹائگر کے لیول سے کہیں زیادہ آگے جا چکا ہے، روس بھی پیچھے رہ گیا ہے۔ تو چین ایک معاشی طاقت بھی ہے، فوجی طاقت بھی ہے، اور انتہائی بردبار اور متحمل مزاج قیادت کے ساتھ چین کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ نہایت خاموشی سے اپنے جو ہے وہ گولز اچیو کرتے ہیں۔ انہیں بھڑکے مارنے کی ضرورت نہیں ہوتی، انہیں دھمکیاں دینے کی ضرورت نہیں ہوتی، اور یہ جو بات انہوں نے کہی کہ ہم مل کر جو ہے شراکت داری کریں بجائے اس کے کہ حریف بنے۔ آپ دیکھیے یہ وہی صدر ٹرمپ ہے جس وقت انہوں نے گزشتہ سال حلف اٹھایا تھا تو آتے سال 54% ٹیرف جو ہے انہوں نے چائنا پہ عائد کیا تھا۔ روز جو ہے کبھی ٹیرف 10% بڑھا رہے ہیں، کبھی کچھ کر رہے ہیں، کبھی گرا رہے ہیں۔ تو یہی وہ شخص ہے جس نے آتے ساتھ وار آن ٹیرف کھول لی تھی پوری دنیا کے اگینسٹ، اور اس وقت دیکھیے وہ کس طریقے سے چین کو جو ہے نا وہاں جا کر وہ اب تو اسے دیکھا جائے تو کیا کہتے ہیں انہوں نے بٹر پالشنگ جسے کہا جاتا ہے، ہمارے یہاں مکھن لگا رہے ہیں۔ نہیں وہ تو انہوں نے ابھی جیسا برگیڈیئر صاحب نے بھی کہا کہ چینی قیادت تو اتنی سمجھدار ہے کہ وہ ان کی اس بٹرنگ میں آنے والی بھی نہیں ہے۔ جی بالکل،
کیونکہ نا چائنیز جو ہے نا وہ ایک بہت سمجھدار، سوچی ہوئی اور حالات و واقعات کو دیکھ کر، گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھ کر مروزی حالات کے مطابق اپنا جو ہے مستقبل کا ملایمن طے کرتے ہیں. اور امریکہ نے موجودہ دور صدارت میں ٹرمپ کے، جو میرا خیال میں دنیا کی سب سے بڑی اپنی تاریخ کی غلطی کی ہے، وہ ہے جتنی جلد بازی میں انہوں نے ایران پر حملہ کیا ہے. سوچے سمجھے بغیر. یقین نہیں آتا کہ امریکہ جو خود کو سپر پاور کہتا ہے وہ اتنے ناسمجھ لوگوں کے ہاتھوں میں ہے کہ انہوں نے بلا سوچے سمجھے دنیا کو تیسری جنگ عظیم میں دھکیلنے کی کوشش کر دی، اور پھر کسی طرح انہیں منہ چھپا کے پاکستان جیسے ایک چھوٹے ملک کی جو ہے نا وہ کہتے ہیں آڑ لے کر اس سے نکلنا پڑا. تو رہی بات جہاں تک آپ نے کہا کہ بہت سارے معاملات پر چین اور امریکہ جو ہے ان کے مفادات ایک ہیں، اور ان مفادات کو اکٹھا رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ دنیا میں امن امان کا جو ہے نا قیام عمل میں لایا جائے. صحیح. ڈاکٹر صاحبہ معذرت کے ساتھ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، واپس آتے ہیں تو یہیں سے بات کا آغاز کریں کہ دونوں کے مفادات ایک ہیں، مگر معاملہ آگے بڑھے گا کیسے. ناظرین بریک پر جا رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. بیجنگ اور اہم ملاقات صدر ٹرمپ اور صدر شی کے درمیان، اور اسی صورتحال پہ گفتگو. ڈاکٹر صاحب بریک سے پہلے آپ نے کہا کہ دو عالمی طاقتیں اور مفادات ایک، لیکن میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ہیں دو عالمی طاقتیں، مفادات ایک ہیں، لیکن دونوں کے انداز مختلف ہیں. ایک معیشت کے پھیلاؤ کی بات کرتا ہے تو ایک طاقت کے پھیلاؤ کی بات کرتا ہے. تو پھر جب دونوں ایک ساتھ جڑنے کی بات کرتے ہیں تو پھر ممکن کیسے ہو پائے گا؟ ایسا بڑا دلچسپ سوال آپ نے کیا. امریکہ ایک پرانی کنونشنل فوجی طاقت ہے. دوسری جنگ عظیم کے بعد سے گزشتہ صدی کے اختتام تک دنیا پر امریکہ کا ہی قبضہ چھایا رہا. دو پراپر بلاک بنے رہے، اور اس میں سوویت بلاک ٹوٹنے کے بعد جو ہے ظاہر سی بات ہے ان کو شکست ہوئی اور یہ واحد سپر پاور کے طور پر سامنے آئے. اس وقت چین جو ہے وہ ایشین ٹائگر بننے کی جدوجہد میں مصروف تھا. لیکن آپ دیکھیے دونوں کی سوچ کا ڈفرنس. امریکہ جو ہے وہ طاقت کے زور پر لوگوں کو دبا کر ان کے حقوق سلب کر کے خود کو ایک بڑی پاور سمجھتا ہے، اور دنیا کے چھوٹے ممالک کو کبھی انسانی حقوق کے نام پر، کبھی کسی بھی نام پر، ہر چیز پر ان کو دبایا جاتا ہے، ان کے حقوق سلب کیے جاتے ہیں اور ان پر اپنی طاقت کا پہرا بٹھایا جاتا ہے. جبکہ مقابلے پر اگر آپ چین کو دیکھیں، چین نے بڑا ٹف ٹائم دیکھا. 1949 میں آزادی کے بعد سے انہوں نے جتنی محنت کر کے اپنی ایک قوم کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا اور آج انہیں دنیا کی سپر پاور بنا ڈالا ہے. تو چین جو ہے وہ محنت پر یقین رکھتا ہے. انہوں نے دوسروں کے حقوق غصب نہیں کیے، انہوں نے خود کو جنگوں میں لڑنے سے بچایا، انہوں نے خود کو معاشی طاقت بنایا. دیکھیے دنیا کا جو نیا نظریہ ہے آج کل وہی سب سے بڑی طاقت ہے. اسی کے پاس پاور ہے جس کے پاس پیسہ ہے، جو تجارت کا بادشاہ ہے. اور چین نے اپنی خاموش اور جو ہے نا مستقل حکمت عملی سے یہ ثابت کیا ہے کہ اس کو کوئی روک نہیں سکا. امریکہ اپنی تمام تر قوت کے باوجود آج اپنے سامنے چین کو سپر پاور کی حیثیت میں دیکھ رہا ہے. اور اگر امریکہ نے یہی رویہ اپنائے رکھا تو چین جو ہے وہ دنیا کی واحد سپر پاور بن جائے گا. طاقت کا انجام تاریخ دیکھ لیجیے، موجودہ حالات دیکھ لیجیے، کبھی ٹھیک نہیں نکلا. انجام ہمیشہ غلط ہی نکلا، جس کے نتیجے میں کروڑوں انسانوں نے تکلیف اٹھائی. چین نے دوسری جنگ عظیم کے بعد جب اپنی آزادی شروع کی، آزادی کا وقت ان پر آیا، تو ہم سب کو معلوم ہے انہوں نے ایک جیسے کپڑے پہنے، انہوں نے پوری دنیا کی نعمتوں کو چھوڑ کر اپنے ملک کی ترقی کے لیے قربانی دی. ایسی قوم کو ہرانا ناممکن ہے، اور ایسی لیڈرشپ کو ہرانا بھی ناممکن ہے. وہ ویژنری لوگ ہیں. اور اس وقت میرے خیال میں صدر ٹرمپ اپنے ساتھ جو بہت سارے امریکن بزنس مین لے کر آئے ہیں، تو آپ نے نوٹس کیا ہوگا پوری دنیا کا میڈیا اس چیز کو رپورٹ کر رہا ہے کہ چائنیز عوام جو ہیں وہ ان کے ساتھ آئے ہوئے ٹیک کمپنیز کے سربراہان، جن میں ایلن مسک بھی شامل ہیں، ان میں زیادہ جو ہے وہ شوق کا اظہار کر رہے ہیں بجائے اس کے کہ صدر ٹرمپ اور ان کی کابینہ کے اندر. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ چائنیز جو ہے وہ ایک بڑا کلیئر مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں. ان کی لیڈرشپ، ان کی عوام، کہ وہ طاقت کو جو ہے نا وہ ٹیکنالوجی کو، معاشی ترقی کو طاقت سمجھتے ہیں، اور انہوں نے پروو کیا ہے کہ یہی اصل رستہ ہے. اور امریکہ اگر جس طریقے پر چل رہا ہے، دیکھیے انہوں نے طاقت کے بل پر ابھی کام کیا ایران کے ساتھ، جب بلا وجہ انہوں نے جو غلطی کی اس کا انجام کیا ہوا؟ تجارت کو بھی نقصان ہوا، امریکی امیج کو بھی نقصان ہوا، لوگوں کی جانیں بھی گئیں، اور بہت سارے ممالک یہاں تک کہ پوری دنیا میں ایک پرابلم کھڑا ہو گیا ہے. تو میرے خیال سے جو ہے یہ امریکہ کے لیے سیکھنے کا وقت ہے. صدر ٹرمپ کو تو خیر اب میں سمجھتی ہوں یہ عمر نہیں ہے ان کی سیکھنے کی، لیکن ان کے ساتھ جو ان کے لوگ آئے ہوئے ہیں، جو ان کی بزنس مین کمیونٹی آئی ہے، ان کو اس بات کو سمجھنا ہے کہ سپر پاور بننے کی طاقت نہیں، معاشی طاقت ہو سکتی ہے. صحیح. صدر ٹرمپ کے لیے تو یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ وہ اب سیکھنے کی عمر میں سے باہر نکل چکے ہیں. بغیر صاحب فرمائیے گا، جس طریقے سے آپ نے پہلے ٹریڈ کی بات بھی کی، اور ٹریڈ کے حوالے سے اب
امریکہ چاہ رہا ہے کہ وہ ایران کے ذریعے سے کسی طریقے سے امریکی جس طرح وزیر خارجہ کہتے ہیں کہ چین کے ذریعے سے ایران پر دباؤ ڈالا جائے. پہلی تو بات یہ ہے کہ اس طرح کا صورتحال ممکن ہوتی دکھائی نہیں دیتی, لیکن آپ اس کے اوپر اپنی کیا رائے رکھتے ہیں یہ بھی فرمائیے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ خبر آ رہی ہے ذرائع سے کہ آبنائے ہرمز میں سے گزرنے کے لیے جو ٹیکسز ہیں ان سے اور ان کے حوالے سے جو ان کے خاتمے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, تو دونوں اس پہ اتفاق کر رہے ہیں, لیکن کیا ایران بھی اس معاملے پہ یہی موقف رکھے گا اور کیا صورتحال بنے گی؟ کیونکہ ابھی تک مذاکرات کا جو جس طریقے سے پیش رفت ہونی چاہیے تھی اس طرح سے نہیں ہو رہی, بس صرف دھمکی آمیز رویہ جو ہے وہ امریکہ کی طرف سے رکھا ہوا ہے اور یہاں سے جو ہے تجاویز جاتی ہیں اور وہاں سے رد ہو کر آ جاتی ہیں. آج تو امریکہ کا التجا آمیز رویہ آ گیا جب مارکو روبیو نے یہ کہہ دیا کہ چائنا اپنا انفلوئنس استعمال کرے ایران کے اوپر اسٹیٹ آف ہارمز کو کھولنے کی. یہ تو معافی کی بات ہو گئی نا, یہ تو ڈیفیٹ ایکسیپٹ کر لیا انہوں نے امریکہ نے کہ وہ اسٹیٹ آف ہارمز کو نہیں کھلوا سکے, جی اسپائٹ آف دی فیکٹ کہ وہاں پہ انہوں نے اس کا بلاکیٹ کیا ہوا ہے, اپنے شپ کھڑے کیے ہوئے ہیں. تو یہ تو ایک شکست کا نشان ہے جو مارکو روبیو نے جو کچھ کہا. اب دوسری بات جو آپ نے ایک چیز ہے ویسے ٹیکنیکل ہم کو دیکھنی پڑے گی, وہ یہ ہے کہ جو اسٹیٹ آف ہارمز ہے وہ آتی تو ایران کے علاقے میں, کیونکہ 20 ناٹیکل مائل غالباً ہے جو آپ کا کانٹیننٹل شیلف یا ایزی ہوتا ہے, لیکن اس میں سے آپ کو پتا ہے کہ آدھا جو ہے وہ عمان کا حصہ ہے, آدھا ایران کا حصہ ہے. لیکن دنیا میں ایک اور بھی میریٹائم ایگریمنٹ ہے کہ جو اسٹیٹس جو ہوں گی نا وہ دے ول بی کنسیڈرڈ ایز انٹرنیشنل واٹر, ان سے فری پیسج کی اجازت ہوگی. یہ بڑے عرصے کا ایک فیکٹ ہے, انکلاس جس کو کہتے ہیں, جو امریکہ نے سائن نہیں کیا, ایران نے بھی غالباً سائن نہیں کیا, یونیورسل لا آف سی اس کو غالباً کہا جاتا ہے. تو اس کے حساب سے تو پھر اگر وہ فری پیسج کا دنیا نے مانا ہے تو پھر تو میرا خیال اس پہ ٹیکس نہیں آئی دو کا. لیکن ایران چونکہ کہہ رہا ہے اب اس کے اوپر بات چیت آگے چل سکتی ہے. اور جیسے آپ نے کہا کہ ایران کا چائنا کا انفلوئنس استعمال کر کے ایران کے اوپر ڈالا جائے اور اسٹیٹ آف ہارمز کو کھلایا جائے, اصل میں یہ سمجھتا ہوں ایران کو بھی کوئی تھوڑا سا لیوریج دکھانا ہوگا فار دی سیک آف دی ورلڈ, کیونکہ آپ اپنے کور آبجیکٹیو سے آپ کمپرومائز نہ کریں, اور آپ کے کور آبجیکٹیو جو ہیں وہ نیوکلیئر سے ڈیل کرتے ہیں, پلوٹونیم نیوکلیئر ارینجمنٹ سے ڈیل کرتے ہیں, جو آپ کے ایسٹس انفریز ہونے ہیں اس سے ڈیل کرتے ہیں, اس کے اوپر. لیکن اسٹیٹ کو اگر فلی نہیں تو پارشلی کھول دیں, کچھ کنڈیشنز کے ساتھ اناؤنس کر دیں کہ ہم ان کو کھول رہے ہیں, تاکہ امریکن کے اوپر ایک کاؤنٹر پریشر پڑے, اور وہ جو بلاکیڈ انہوں نے رکھا ہوا ہے وہ بھی اس کو اٹھانے کے لیے جو ہے کچھ تھنکنگ کرے یا سوچے. نہیں بلکہ صاحب جیسا آپ فرما رہے ہیں, ادھر سے ٹرمپ جو ہیں وہ عالمی سپلائی چین کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, اور پھر اس کے بعد عالمی تجارتی رکاوٹیں تو انہوں نے خود بھی کھڑی کی ہوئی ہیں, جیسا ابھی بھی آپ نے بلاکیٹ کی بات کی, تو وہ اس حوالے سے بھی, بلکہ یوں بھی دیکھا جائے کہ وہ چین آنے سے پہلے بھی یہ بات کر چکے ہیں اور دھمکیاں میز رویہ اختیار کر چکے ہیں. ایران کو تو وہ دھمکیاں دیتے ہی رہے ہیں کہ ایران کو سوچنا پڑے گا, نہیں تو ہم پھر وہی سوچ رہے ہیں جو ہم پہلے سوچ رہے تھے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس میں چین کا دورہ کرنے سے پہلے بھی چین کو دھمکی دے ڈالی. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر آپ ٹرمپ کی دھمکیوں کی طرف جائیں گے تو اس کی دھمکیوں کے مطابق تو ابھی تک پورا مڈل ایسٹ جو ہے وہ تباہ ہو جانا چاہیے تھا, زمین سے ہٹ جانا چاہیے تھا. اس نے کہا تھا میں تہذیبیں ختم کر دوں گا, اس نے کہا تھا میں وہ کروں گا جو 42 سال میں نہیں ہوا, اس نے کہا کہ جی میں آپریشن فریڈم شروع کروں گا. تو اسی لیے تو ٹرمپ کو امریکہ میں ٹیکو پریزیڈنٹ کہا جاتا ہے نا, کہ ٹرمپ آلویز چکنز آؤٹ. تو وہ تو ہر چیز سے چکن آؤٹ کر گیا. تو اس کی تو باتوں پہ نہ جائیں. آپ اس وقت دیکھیں جو بات چیت ہو رہی ہے, جو مارکو روبیو نے جو کہا ہے کہ اس نے اپنی شکست کا اظہار کر دیا ہے انٹرنیشنل پریس میں, جب اس نے کہا کہ جی اپنی پریس کانفرنس میں کہ جی وہ جو ہے جی ایران کو چاہیے کہ جی وہ چائنا کو چاہیے ایران پہ اپنا, پھر جے ڈی وینس کی بات چیت ہوگی, انہوں نے بھی اپنی اسٹیٹمنٹ دے دی. تو وہ ٹائمنگ اس کے ایسے ہیں کہ ایک طرف ٹرمپ بیٹھے ہوئے ہیں چائنا میں, ادھر سے یہ ایران کو میسج دے رہے ہیں, ادھر سے وہ ٹریڈ کی بات کر رہا ہے. اب آپ مجھے بتائیں ٹریڈ کھلے گی کس طرح؟ اگر وہاں پہ بلاکیڈ لگا رہے گا تو ٹریڈ چلے گی؟ تو کیا یہ وہ چیزیں کنٹراسٹ نہیں ہے جو آپ اپنی کنٹراسٹنگ پالیسی جو ہے ان کو پیش کر رہے ہیں؟ تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا تو مطلب ہے آپ سارا رولا رپا ہے آپ کا, بس
लफाजी है जिसको आप इस्तेमाल करें। अब ये लफाजी चाइना अगर ये लफाजी करेंगे तो मैं आपको बताता हूँ कि अगर ये इस किस्म की बातें करेंगे तो चाइना भी इनको इस किस्म की बातें करके फारिग कर देगा। सही। फिर कोई कॉन्क्रीट रिजल्ट नहीं निकलेगा। फिर ये है कि वो तस्वीरें खिंचा के खाना शाना खा के वापस आ जाएंगे। लेकिन अगर कोई सीरियस बातचीत ये करेंगे और उसको ट्रेड को लिंक करेंगे कि जी ट्रेड की शिपमेंट किस तरह होगी, चलेगी किस तरह, चाइना ने अगर कोई सामान भेजना अमेरिका किस तरह भेजेगा, सही, म्यूचुअल एग्रीमेंट क्या, सारी चीजें बाई एयर तो नहीं जाती, बाई एयर तो बहुत महंगा पड़ता है। तो वो अगर बाई शिप जाएंगी तो किधर से गुजरेंगी, वो क्या मतलब कोई नया रूट इजाद करेंगे, वो कोई नया समंदर इजाद करेंगे। सो इसको ये तमाम चीजें जो है 2+2=4 में लिंक होंगी कि अगर आपने ट्रेड खोल लिया आपने करनी किस तरह, भाई ये तो बताइए। उसके ऊपर फिर स्टेट ऑफ होमस और ये जो ब्लॉकेट है ये अंडर डिस्कशन आएंगे। सो दैट्स व्हाट आई एम टेलिंग यू कि लेट्स वेट एंड सी कि ये क्या मायदे होते हैं, क्या आते हैं। अगर तो ट्रम्प जो है वो इसी तरह टाइम गुजारे के लिए गया तो फिर तो मुझे नहीं लगता कि कॉन्क्रीट चीज़ आएगी, और कॉन्क्रीट चीज़ नहीं आएगी तो ईरान भी अपनी जो डिमांड्स है उन्हीं पे खड़ा रहेगा और उसका इफेक्ट भी पूरी दुनिया में होगा, हमारे ऊपर भी होगा, दुनिया पे। वो हम बर्दाश्त कर रहे हैं जिस तरह टेंशन दुनिया में पड़ी हुई है और जिस तरह हमारा हाल हुआ है वो फिर आगे चलता रहेगा। अब हम बड़ी ताकतों की राइवलरी में छोटे घुन तो पिसते हैं, तो वो जो चीज़ें हो रही, पाकिस्तान अपनी सी कोशिश कर रहा है, वो कोशिश जारी रहेगी। लेकिन जब हर ड्राफ्ट के ऊपर ये कह दिया जाए कि इट इज नॉट एक्सेप्टेबल, तो आप मुझे बताइए फिर आसमान से बनकर ड्राफ्ट आएगा। सही। सो ये जो चीजें ये अभी अनप्रेडिक्टेबल सी है। ये विजिट के अंदर जो दोनों साइडों ने अपनी अपनी स्टांस, अपनी अपनी पोजीशन ली हुई है। चाइना ने अपनी पोजीशन बाहमी तनाज़ात के हवाले से ली हुई है, अमेरिका ने अपनी पोजीशन ट्रेड के हवाले से ली है। अब इसमें क्या निकलता है ये तो जब कोई जॉइंट कम्युनिके आएगा फिर ही पता चलेगा। सही, यानी आपको इस सारी सूरत हाल में अभी मुमकिन तौर पर यही नजर आ रहा है कि दोनों अपने अपने मुफादात को लेकर चल रहे हैं, लेकिन आने वाले वक्तों में पता चलेगा कि सूरत हाल क्या बनती है। इस पे मैं आपके ब्रिगेड साहब सवाल रखता हूं, क्योंकि इस सारे सूरत हाल में ताइवान भी एक बहुत बड़ा मसला है, तो इस पर बात करते हैं। नाज़रीन ब्रेक पर जा रहे हैं, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। दो आलमी बड़ी ताकतों की मुलाकात और मुलाकात से क्या नतीजा बरामद होता है, इसी हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे हैं। ब्रिगेड साहब फरमाइएगा, जिस ब्रेक से पहले आपने कहा कि इस मुलाकात में चीन की जानिब से बाहमी इख्तलाफात को लेकर बात हो रही है, अमरीका ट्रेड को लेकर चल रहा है, लेकिन दरमियान में ही हालिया तौर पे जो सूरत हाल चल रही है वो अमरीका ईरान तनाज़ा भी है और कशीदगी भी है, और इसके साथ साथ तामीरी स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम की बात भी हो रही है। लेकिन इस सारी सूरत हाल में अगर एक और बड़े मसले को देखा जाए तो वो बड़ा मसला ताइवान भी है, और बाहमी इख्तलाफात के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इसके ऊपर क्या आपको कोई पेशरफ्त होती हुई दिखाई देती है? और साथ ही ये फरमा दीजिएगा कि अमेरिका के लिए इतना अहम क्यों? आपने ताइवान देखिए, ताइवान मसला किसका है? एक्सक्लूसिवली ताइवान जो है वो चाइनीज मसला है, और चाइना ने ताइवान के ऊपर या स्टेट ऑफ ताइवान पर बड़ा पेशेंस से काम लिया। वो उसके ऊपर अपनी पॉलिसीज जो हैं या अपनी जो स्टेटमेंट्स हैं वो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम कॉन्स्टेंटली देते आए। अब उसमें लेकिन कंटेंशियस इशू जो है ताइवान के हिसाब से वो अभी तक अमेरिका के साथ इतने इतने बड़े नहीं हुए हैं कि वो एक कोई किसी सीरियस तनाज़े की सूरत उसने इख्तियार की है। अब इस वक्त जो मेरा ख्याल मैं समझता हूँ, जो इस वक्त जो दुनियावी मसला है, सिर्फ एक रीजन का मसला नहीं, जो पूरी, क्योंकि अभी आपने देखा कोई 112 मुल्कों ने करारदाद यूएनओ में पास हुई थी, जिसमें अपना एक फ्लोटीला है जो फ्लोट करके आया है टू स्टेट ऑफ होमस। उसका हालांकि आर्टिकल 16 के अंडर गालबन वो पास हुई है, आर्टिकल 6 के 7, जिसमें फिजिकल एक्टिविटी की गुंजाइश नहीं है, आप सिर्फ पोस्टरिंग कर सकते हैं। इससे आप अंदाजा लगाइए कि कितना बड़ा मसला ये दुनिया के लिए बना हुआ है। तो इस वक्त जो बुनियादी जो बातचीत चलेगी वो इसी इशू पे चलेगी, क्योंकि अमेरिकन जो कंसर्न है वो भी स्टेट ऑफ होमस और उसके साथ साथ जो चीजें हैं इधर ईरान के अंदर उस पे कंसर्न है। अब अगर आप डायरेक्टली जो ईरान से मुतालबा कर रहे हैं कि वो अपना यूरेनियम किसी के हवाले करे, जैसे कल भी मार्को रूबियो की स्टेटमेंट में भी ये कहा जा रहा है, जेडी वेंस की स्टेटमेंट में भी कहा जा रहा है, वो ईरान ने कहा है कि जी हम आपसे बातचीत कर लेंगे बट वी विल डू इट इन सेकंड फेज। बल्कि कल आपने देखा होगा कि बाराक ओबामा का भी इंटरव्यू चल रहा था और उससे बहुत बड़ी बात की उसने, देखिए हमने इस यूरेनियम अफसूदगी का सारा मसला तय कर लिया था बगैर किसी जान जाया किए। He has criticized Trump very severely. उन्होंने कहा जी ये तो क्या कि आप इस तरह की जंगों को शुरू करें। सो कहने का मतलब ये है कि ईरान, अमेरिका भी अंडर प्रेशर है
हालांकि ट्रंप ने अभी तक ये तमाम का तमाम इंप्रेशन ये दिया है कि वो इस इंटरनल जो चीजें उसके ऊपर आ रही हैं उसके सामने, उसका वो कोई प्रेशर नहीं ले रहा, या वो उसको वार्ड ऑफ करना चाहता है। उसको नहीं परवाह के लोग उसके खिलाफ हैं, उसको नहीं परवाह के उसकी पॉपुलैरिटी डाउन हो रही है, उसको नहीं परवाह के उसने इलेक्शन के अंदर जाना है अभी तक। बल्कि वो क्या कहेंगे, कांग्रेस के अंदर देखिए ना, अमरीकी कांग्रेस के अंदर भी तो सारे वही लोग बैठे हुए हैं ना जो ज़ियोनिस्ट लॉबी के लोग हैं। अब वो करारदाद जो वॉर के हिसाब से जो करारदाद पेश हुई थी, वो एक वोट से फिर 50 वोट उसकी फेवर में उसके मुखालिफ आ गए कि जी जंग नहीं रुके, और 49 वोट्स आए कि जी जंग रुकनी चाहिए। तो इसका मतलब है कि अमेरिका के अंदर सिर्फ ट्रंप ही नहीं, कांग्रेस के अंदर बहुत सारे वो हैं। और वो क्यों है? क्योंकि वो एपैक का पैसा खाते हैं, उनके तलवे चाटते हैं जब वो एपैक वो ऑर्गेनाइजेशन है जो यहूदी लॉबी जो है और जो यहूदी बिजनेसमैन है, मल्टी बिलियनर, उन्होंने कायम की है। उनका मकसद ये है कि अमेरिकन कांग्रेसमैन को प्रेशराइज को अपनी ज़ियोनिज्म की पॉलिसीज चलाने के लिए। ये जो चीजें इसके अंदर हो रही हैं, ये आपको आहिस्ता आहिस्ता ये चीजें आप देखिए वर्ल्ड लेवल पे एक्सपोज होती जा रही हैं। सही। यानी अगर आप चाइना में भी आके इस चीज की बात कर रहे हैं कि चाइना को इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आपने तो अपना पावर एक्सपोजर बिल्कुल दुनिया के सामने खोल के रख दिया। सही। तो ये मैं इसीलिए आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि जिस वक्त तक कोई दोनों ममालिक का कोई जॉइंट कम्युनिके सामने नहीं आता, वो अपने अपने स्टांस पे तो खड़े हुए हैं। सही। लेकिन क्या अभी हमने देखना यह है कि क्या चाइना ने स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ के हिसाब से, क्योंकि उसकी भी कनेक्टिविटी, उसका सारा तेल जो है वो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ से 90% तेल उनका वो ईरान से आता है। तो ईरान का तेल जो है वो अगर नहीं निकलेगा, उनके पास नहीं पहुंचेगा, चले मान लिया उनके पास स्ट्रेटेजिक रिजर्व बहुत हैं, लेकिन कब तक वो चलेंगे? तो ये चीज जो है वो मैं सिर्फ इसकी जो चीज का इंतजार कर रहा हूँ वो ये है कि वर्ल्ड ट्रेड के लेवल से तो चलो बातचीत होती रहेगी, कंपनियां आपस में बातचीत कर, लेकिन वो कंपनियां सामान भेजेंगी किस तरह? सही। वो इशू जिस वक्त सही। ये एक बुनियादी सवाल भी है और सूरत हाल भी है, और बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं कि जब एलामिया जारी होगा और मामलात सामने खुल के आएंगे तो पता चलेगा। डॉक्टर वजिया साहिबा फरमाइएगा, जैसा ब्रिगेडियर साहब ने भी फरमाया, तो आपको क्या लगता है कि इस मुलाकात के बाद जिस तरीके से अमरीका और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा भी बात कर रहे हैं, और अगर देखा जाए तो ईरान अमरीका की जो जंग की सूरत हाल है और एक कशीदगी है, बज़ाहिरी तौर पर तो ये सारी सूरत हाल थमी हुई है और जंग नहीं हो रही, और उसमें जो जंग बंदी है उसका तयन भी नहीं है कि वो कब तक है और कब तक नहीं है, और दूसरी जानिब धमकी आमेज़ रवैया भी है। लेकिन ये मामलात आपको मुकम्मल तौर पर थमते हुए नज़र आते हैं, या फिर इसी तरह ये जो अमरीका का धमकी आमेज़ रवैया और धमकी आमेज़ लहजा है उसमें कोई कमी होती हुई दिखाई देगी इस मुलाकात के बाद? एहसन, इस मुलाकात के बाद फौरी तौर पर अगर आप कुछ तवक्को रख सकते हैं तो वो चंद दिन तक मैं समझती हूँ कि शायद जब तक अमेरिका को कोई उम्मीद है कि चीन से कोई बड़ी सपोर्ट उनको हासिल हो जाए स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खुलवाने के लिए, या पाकिस्तान जो काम अभी जो है थोड़ा मुश्किल हो रहा है, खुद अमेरिका के अपने रवैये की वजह से, शायद चाइना के प्रेशर से वो हो जाए, तो शायद 2-3 दिन है ट्रंप अपना रवैया थोड़ा नरम रखें, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता। देखिए, इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, आज मार्को रूबियो का बयान पूरी दुनिया देख रही है कि चीन जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खुलवाने के लिए ईरान पर अपना दबाव इस्तेमाल करे। लेकिन जहां एक तरफ ब्रिगेडियर साहब की बात को मैं सेकंड करूंगी कि जहां एक तरफ उन्होंने अपनी हार मान ली, उन्होंने मान लिया कि हम इस काबिल नहीं रहे, कि अब हम मजबूर हो गए हैं चीन के आगे झुकने पर, उससे कहने पर, वहां पे दूसरी चीज हमें ये भी देखनी चाहिए कि कल चाइनीज जो वजीर खारजा है उन्होंने FM डार साहब को जो है कॉल किया था और उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान अपना असर रसूख इस्तेमाल करे और ईरान के और अमेरिका के दरमियान जो बातचीत हो रही है उसको आगे बढ़ाए। यानी कि चीन पाकिस्तान को जो है वो सपोर्ट भी कर रहा है और रिक्वेस्ट कह लें, प्रेशर कह लें, जो लफ्ज इस्तेमाल करें, तो एंड ऑफ द डे जो है करना पाकिस्तान में है। पाकिस्तान को सपोर्ट है चाइना की, पाकिस्तान को सपोर्ट है दीगर मुल्कों की, लेकिन जब तक अमेरिकन, एक तो ये कि उन्होंने वो जो एक फजूल किस्म की जो ब्लॉकेट खड़ा किया हुआ है इसको जब तक खत्म नहीं करते, और दूसरी तरफ डॉक्टर साहब फरमाइएगा कि इस ब्लॉकेट के साथ जो है अमेरिका एक बात कर रहा है, वो तामीरी स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम की बात कर रहा है, लेकिन उन्होंने कभी भी इस्तेहकाम की स्ट्रेटेजी को तो फॉलो ही नहीं किया। देखिए वही बात हुई ना, बातें करने में और काम करने में डिफरेंस होता है, थ्योरी और प्रैक्टिकल में डिफरेंस है। और ये बातें करके वक्ती तौर पर दुनिया के आगे अपना कोई चेहरे का या अपना कोई सॉफ्ट इमेज पेश करना चाहते हैं तो वो शायद कुछ लोगों की बातों में आ जाए, लेकिन जब तक वो प्रैक्टिकली चंद कदम पीछे नहीं हटेंगे, देखिए जंग से वो हट गए, उन्होंने देखा बहुत नुकसान हो रहा है,
لیکن یہ جتنی جلدی انہیں سمجھ میں آ جائے گا کہ جتنی جلدی وہ اس جو ہے نا ایک یوزلیس بلاکیج جنہوں نے کیا ہوا اس کو ختم کریں گے تو معاملات بہت جلدی آسانی کی طرف جائیں گے. دوسری طرف آپ دیکھیے عراق جی گئے ہیں برکس کے لیے, انڈیا گئے ہیں, وہاں پر بھی انہوں نے جو باتیں کی ہیں اور کھلم کھلا ایران کی طرف سے یہ جو پوری دنیا کو کہا گیا ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز تجارتی جہازوں کے لیے کھلی ہوئی ہے, لیکن وہاں سے گزرنے کے لیے ایران کی جو ہے نا اجازت ضروری ہے. تو پریکٹیکلی آپ دیکھیے پاکستانی جہاز بھی وہاں سے گزر رہے ہیں, عراقی جہاز بھی اپنا سامان لے کر جا رہے ہیں, چائنا کو بھی سپورٹ جا رہی ہے, لیکن ٹھیک ہے پہلے کی نسبت اس میں کمی آ چکی ہے. تو اگر امریکن جو ہے یہ بلاکٹ ختم کر دیں ایک دفعہ پھر سے تجارت جو ہے رواں دواں ہو جائے گی. اور رہی بات جب تک آپ ٹیبل پہ بیٹھ کر بات کا حل نہیں نکالیں گے, جیسا کہ آپ نے خود وہ کہا کہ باراک اوباما والی بات آپ نے کی یا برگیڈیئر صاحب نے کی, دیکھیے 2015 میں بھی ایران کے افزودہ یورینیم کے اوپر کچھ معاملات ہوئے تھے جس میں روس نے کچھ گارنٹیز دی تھی. اس وقت جو ایران سے یہ جو تمام کا تمام جو ہے نا انریچڈ یورینیم یہ لینا چاہتے ہیں وہ ظاہر سی بات ہے اس کے اندر فی الوقت پاکستان تو اس پوزیشن میں بھی نہیں ہے اور نہ ہی ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس سے متعلق کوئی گارنٹی کسی کی بھی دیں یا ہم اس کو سپورٹ کریں. اس کام کے لیے چین سے بہتر اور کوئی طاقت نہیں یا روس سے بہتر اور کوئی طاقت نہیں, جن پر ایران بھی اعتماد کرتا ہے, پاکستان کو بھی اعتماد ہے اور امریکہ بھی آلریڈی کو ایک اچھے جو ہے نا شراکت دار کے طور پر آزما چکا ہے. تو معاملات کو زیادہ پھیلانے کی ضرورت ہے. جب تک صدر ٹرمپ اپنی یہ جو بیجا کی زبان درازی میں کہوں گی یا فون کا جو فالتو استعمال وہ کرتے ہیں اس کو وہ چھوڑ دیں تو کافی معاملات بہتر ہو جائیں گے. صحیح, یعنی اس کو طاقت کے قانون سے باہر نکلنا پڑے گا. بہت شکریہ ڈاکٹر وجیہہ سعید صاحبہ, جس طرح آپ نے فرمایا کہ ہر جگہ طاقت کا قانون نہیں چلتا. اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.